کہ فرشے عذاب پہ آ کے وہ بیٹھے بسط خلوص، فرشے عذاب پہ آ کے وہ بیٹھے بسط خلوص، سیراب ہونا چاہے جو کوثر کے جام سے۔ ایک نعرہ صلوات بھیجیے خاص طور سے۔ چونکہ یہ یوم عباس سے متعلق پروگرام ہے، ایک دو قطعات اور کچھ شعر میں پیش کرتا ہوں۔ خاص طور سے کرب و بلا کے ساتھ ہی احساس لکھ دیا۔ خدا سلامت رکھے فرش عذاب پہ بیٹھنے والے۔ کرب و بلا کے ساتھ ہی احساس لکھ دیا، دریا کو جب بھی دیکھا فقط پیاس۔ سرکار عرفان بھائی آپ کی موجودگی بھائی۔ دریا کو جب بھی دیکھا فقط پیاس لکھ دیا، اور جب بھی اٹھا سوال وفادار کون ہے، ارے میں نے قلم اٹھایا اور عباس۔ ادھر ادھر خدا سلام محبت ہوتا ہے، خدا سلامت رکھے مولا سلام۔ سرکار جب بھی دیکھا فقط پیاس لکھ دیا، اور جب بھی اٹھا سوال وفادار کون ہے، اور عباس لکھ دیا۔ جعفری صاحب سرکار میں قلم اٹھایا۔ میں پھر گزارش کروں گا کہ اگر فرش عذاب پہ آ جائیں تو بڑا حوصلہ، بڑی حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ میں بسد ادب گزارش کر رہا ہوں کہ ابھی بہت اچھے اچھے شاعر رونق افروز ممبر ہوں گے، آپ اندر تشریف لے آئیے۔ سرفراز بھائی بھیجیے لوگوں کو ذرا سا۔ ایک نعرہ سلوات سرکار، چار مصرے اور میرے خاص طور سے سنیے۔ کہ آئے، چونکہ سرفراز بھائی نے کہا کہ مولا عباس پہ زیادہ کچھ پڑھ دیجیے گا، انہیں کا پروگرام۔
کہ آئے آئے عباس جو میدان میں حیدر کی طرح. خاص طور سے دیکھیے گا, خاص طور سے دیکھیے گا, یہ مصرع ہوا تھا کہ کربلا ہاتھ پہ ہوتی در خیبر کی طرح. تین مصرع سرکار کہ آئے عباس جو میدان میں حیدر کی طرح ایک اکیلے نظر آنے لگے لشکر. خاص طور سے, خاص طور سے, خاص طور سے, کبھی چھوٹے حضرت یہاں تھے, کبھی میمنا میں تھے, کبھی میسرا میں تھے. سرکار سرکار ایسا لگتا تھا کہ کئی عباس جنگ پہ آ گئے. ایک اکیلے نظر آنے لگے لشکر کی طرح. خاص طور سے کہ جنگ بھائی کہ جنگ کرنے کی اجازت ہی نہیں تھی ورنہ. ارے کربلا ہاتھ پہ ہوتی در خیب. ادھر ادھر سرکار خدا سلامت رکھے. سرکار کربلا ہوتی در خیبر کی طرح. ایک نعرہ سلوا دیجیے خاص طور سے. اچھا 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 جعفری صاحب ٹھیک چلیے. اچھا میں چار مصرے میں جعفری صاحب میں اور پیش کرتا ہوں. بھائی دیکھے گا شاید خدا سلامت رکھے. بہت اچھے سامعین, بہت اچھا سننے والے موجود ہیں. مولا پورے سال حفاظت کرے. سنیے صاحب ایک نعرے سلوات. چار مصرے میں پیش کہ مانے مانے سنا کے خندق و خیبر کے مار کے. خاص طور سے سنیے گا کہ ماں نے سنا کے خندق و خیبر کے مار کے بچپن سے مجھ کو عاشق غازی بنا دیا. خاص طور سے بچپن سے مجھ کو عاشق غازی بنا دیا. بھائی خاص طور سے کہ شبیر نے بتائی ارے فضیلت نماز کی, ارے فرش اذان مجھ کو نمازی بن. ادھر سرکار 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 خدا میں پیش کر رہا ہوں, پیش کر رہا ہوں. یہ ہمیں درس دیتی ہے یہ فرشیہ زاد. بچپن سے مجھ کو عاشق غازی بنا دیا. اور شبیر لے
اور بتائی فضیلت نماز کی، فرش اذان مجھ کو نمازی بنا دیا. ادب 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 اذان مجھ کو نمازی بنا دیا. بس چونکہ مجھے افہام بھائی کو بھی سننا ہے، ایک مطلع اور کچھ شعر میں پیش کرتا ہوں. خاص طور سے ایک مصرع ہوا تھا، ایک مصرع ہے کہ ایک نعرہ صاحب بھیجیے. ہر ہر خوش بہت تھا خلد کی جاگیر دیکھ کر، خاص طور سے ہر خوش بہت تھا، ہر خوش بہت تھا خلد کی جاگیر دیکھ کر. بھائی آپ کی موجودگی مطلع پیش خدمت ہے، خاص طور سے کہ یہ یہ لگ رہا ہے چاند کی تنویر دیکھ کر. اعلان تشریف فرما ہے، بہت اچھے لوگ بیٹھے ہوئے، سنیے خاص طور سے مطلع پیش کر رہا ہوں بھائی، سنیے آپ کی خاموشی تھوڑا سا آپ کہیں کہ یہ یہ لگ رہا ہے ثانی خاص طور سے بھائی کہ یہ لگ سفراز بھائی بہت اچھا پروگرام ماشاءاللہ سے آپ کر رہے ہیں کہ یہ لگ رہا ہے چاند کی تنویر دیکھ کر. ارے نکلا ہو نکلا ہو جیسے روزے شبیر، خاص طور سے سرکار نکلا ہو جیسے روزے افہام بھائی شبیر دیکھ کر. شعر پیش کرنے جا رہا ہوں، خاص طور سے میں سمجھ رہا ہوں کہ چھوٹے حضرت کے چاہنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. سرفراز بھائی شعر سنیے، سنیے بھائی چھوٹے حضرت کے چاہنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. میں ایک تاریخ کی طرف آپ کو لے کے چلتا ہوں کہ ہو جاتا فوج شام کی قسمت کا فیصلہ. بھائی سنیے گا مصرع ثانی، مصرع ثانی سنیے گا بھائی، سنیے سرکار. ہو جاتا فوج شام کی قسمت کا فیصلہ، ارے عباس رک گئے رخ ہمشیر دیکھ. عباس اجازت نہیں تھی بہن کی، عباس رک گئے رخ ہم شیر دیکھ گئے. افہم بھائی خیمے ہٹانے جانے کا یہ وقت ہے. عباس رک گئے رخ ہم شیر دیکھ کر. یہ شعر خاص طور سے اے آزاداروں آپ کے لیے، خاص طور سے کہ صدیاں گزر گئی ہیں مگر آج بھی عوام. جعفری صاحب خاص طور سے بھائی دیکھیے گا،
सदियां गुजर गई है मगर आज भी आवाज। अरे हैरत ज़दा है मातम में जंजीर। अरे ये तो आपके लिए था, आप तो बोलिए। हैरत ज़दा है मातम जंजीर देख कर। हैरत ज़दा है मातम जंजीर देख कर। खास तौर से हुरखुश बहुत था जाफरी साहब, हुरखुश बहुत था खुल्द की जागीर देखकर के माथे पास सर माथे पा शह ने बांधा जो रूमाल फातिमा। खास तौर से देखिए सब देख लिया। माथे पा शह ने बांधा जो रूमाले फातिमा। अरे हुर खुश बहुत था खुल्द की जागीर। आदर आदर आदर। हुर खुश बहुत था खुल्द की जागीर देख कर। और खुश बहुत था खुद की जागीर देख कर। इरफान भाई ये शेर भी खास तौर से कि आए हुर मुल्ला के तीर बता क्या है माजरा। खास तौर से आज आगे के लोग माशाल्लाह से बहुत ज्यादा बोल रहे हैं, पीछे लोग भी बोल रहे हैं लेकिन मुझ तक नहीं पहुंच पा रहा है। शेर सुनिए खास तौर से। ऐ हुरमुला के तीर बता क्या है माजरा। अरे हंसता है तुझको असगरे बेशीर देख कर। आदर आदर। हंसता है तुझको असगरे बेशीर देख कर। बस दो शेर और मक्ता खास तौर से कि मासूमियत पा रोने लगी फौज शाम की। खास तौर से मासूमियत पा रोने लगी फौज शाम की। अरे असगर जो मुस्कुराने लगे तीर देख। आदर। मैंने कहा था अहले फन बैठे हुए हैं माशाल्लाह। असगर जो मुस्कुराने ये मासूमियत थी लगे तीर देख कर। बहासले कलाम ये शेर में पेश कर रहा हूं, उसके बाद मख्ता खास तौर से देखिएगा कि खत्म में जाफरी साहब खास तौर से दुआएं चाहता हूं शेर पे कि खत्म में लिखा था भैया की शादी का क्या हुआ। दुआ चाहता हूं। खत में लिखा था अरे भैया की
رکھ کر خدا سلامت رکھے, کسی غم میں نہ روئیں آپ سوائے غم مظلوم کے. سرکار خط میں لکھا تھا ارے بھیا کی شادی کا کیا ہوا, ارے روئے حسین صغرا کی تحریر دیکھ کر, روئے حسین صغرا کی تحریر دیکھ کر. عرفان بھائی مقطع پیش کر رہا ہوں خاص طور سے کہ ام ال بھائی خاص طور سے گزارش آپ سے کہ ام ال بنی کی گود میں عباس ہے اسد. سرفراز بھائی خاص طور سے شعر کہ ام ال بنی کی گود میں عباس ہے اسد, ارے خوش ہے علی خود اپنی ہی تصویر دیکھ کر. ادب ادب ادب. خوش ہے علی خود اپنی ہی تصویر دیکھ کر, نکلا ہو نکلا ہو جیسے روضہ شبیر دیکھ کر.